أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض فيها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ما من أيام على عمل صالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، وللجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك بشيء. رواه البخاري والترمذي. حضرات گرامی قدر، معزز و محترم سامعین و سامعات، اللہ رب العالمین کا بہت ہی بڑا فضل و کرم ہمارے اور آپ کے اوپر کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں کتاب و سنت کی باتیں سننے اور اسی کے متعلق پروگرام منعقد کرنے کا موقع عطا فرمایا. اور درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام علیہم السلام پر، خصوصاً امام الانبیاء سید الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات پر اور آپ کے آل و اصحاب پر. اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرنے کے بعد اور نبی آخر الزمان جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے بعد، میں بنگلورو دروس کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اسی ماہ کے اندر دو مرتبہ اپنے اس پروگرام میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائی، موقع دیا. جس موضوع کے تحت میں آپ کے سامنے چند باتیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے رکھنا چاہوں گا وہ ہے فضائل عشر ذی الحجہ، یعنی ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت. وقت مختصر ہے، اس لیے اختصار کے ساتھ چند باتیں یا چند نکات کی طرف آپ کی رہنمائی کرنا ضروری سمجھوں گا. سب سے پہلی چیز کہ ماہ ذوالحجہ جو ہے وہ حرمت کا مہینہ ہے، اور حرمت کا مہینہ کب سے ہے؟ اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 پہ 6 کے اندر پیغام دیا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک، اللہ رب العالمین کی کتاب میں جب سے اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، مہینوں کی تعداد 12 ہے، جس میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، یہی دین قیم ہے.
تو اے لوگوں تم ان مہینوں کے اندر اپنے آپ پر ظلم نہ کرو اور مشرکین جو تم سے قتال کرنے کے لیے تیار ہیں تم بھی ان سے قتال کرو اور جان لو کہ اللہ رب العالمین متقیوں کے ساتھ ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی پیغام دیا، ان الزمان قد استدار کہیت یوم خلق السماوات والارض، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ابتدا کے اندر جیسے مہینوں کی تعداد کو بارے رکھا تھا ویسے ہی اسی پہلی حیت کے اوپر اللہ رب العالمین نے مہینوں کی ترتیب کو لوٹا دیا ہے اور اس کے اندر چار مہینے حرمت والے ہیں، تین مہینے کانٹینیو ہیں، ان میں سے پہلا مہینہ ذوالقعدہ، دوسرا ذوالحجہ، تیسرا محرم اور چوتھا مہینہ رجب کا ہے جو جماد الثانی اور شعبان کے درمیان ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دیا کہ یہ ماہ مبارک جس کے متعلق یہ موضوع رکھا گیا، اس ماہ مبارک کے ابتدائی دن ہو یا پورا مہینہ ہو، یہ حرمت والے مہینے ہیں، جس مہینے کے اندر قتال کرنا، لڑائی کرنا، جھگڑے کرنا اللہ تبارک و تعالی نے پوری انسانیت کے لیے منع کر دیا ہے، اس لیے اس مہینے کے اندر اعمال صالحہ کرنے کی ضرورت ہے اور اعمال بد کرنے سے تمام مہینوں کے اندر روکا گیا۔ خصوصیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اس ماہ کے اندر ہمیں اور آپ کو روکا کہ ہم برے اعمال نہ کریں۔ دوسری چیز کہ یہ مہینہ جو ہے یہ حج کا مہینہ ہے، اس سے پہلے ورکشاپ منعقد ہوا جس کے اندر حج کے سلسلے میں تفصیلی گفتگو آپ کے سامنے آئی اور تمام انسانوں کو، تمام مسلمانوں کو یہ چیز معلوم ہے کہ اسی ماہ کے اندر مسلمان حج کرتے ہیں۔ اس کے بعد آئیے ماہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی کیا فضیلت ہے جو عنوان سے متعلق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کے اندر پیغام دیا، سورہ فجر کی آیت نمبر 1 اور 2، والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ جمہور مفسرین کے نزدیک 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے 10 ایام ہیں، جس کی تائید ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے قول اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا کہ ان 10 دنوں کے اندر جو اعمال صالحہ کیے جاتے ہیں، جتنا اللہ تبارک و تعالی کو اعمال صالحہ ان 10 دنوں کے اندر محبوب اور پسندیدہ ہے، دوسرے ایام میں اتنے محبوب اور پسندیدہ نہیں ہیں۔ صحابہ کرام کو تعجب ہوا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا، ہاں جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہیں، الا رجل خرج بنفسه ومالی، الا ایک آدمی اپنی جان کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکلا، اپنے مال کے ساتھ اللہ رب العالمین کے راستے میں نکلا، لیکن ان میں سے کسی چیز کے ذریعے سے واپس نہیں ہوا، یعنی رب کے راستے میں شہید ہو گیا، تب جا کر کے اس اجر و ثواب میں وہ جہاد فی سبیل اللہ برابر ہوگا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے۔ اس لیے اس ماہ کے اندر کثرت سے ہمیں عبادت کرنے کی تعلیم دی گئی، یہاں تک کہ بعض امہات المومنین نے نبی اکرم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا کہ آپ ان نو دنوں کے اندر کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے۔ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصوم 9 من ذی الحجہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجہ کے ابتدائی 9 دنوں کے اندر روزے رکھا کرتے تھے اور عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے اور ہر مہینے کے اندر 3 روزے رکھا کرتے تھے اور پیر اور جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ اسے ابو داؤد اور امام نسائی نے اپنی کتاب سنن نسائی کے اندر روایت کیا ہے۔
اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عمل کا تذکرہ کیا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ کے اندر کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، یعنی 9 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ رکھنے کا ثبوت ملتا ہے۔ لیکن ایک اعتراض یہاں پر یہ وارد ہو جاتا ہے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث جو صحیح مسلم کے اندر ہے، وہ فرماتی ہے ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صائماً فی العشر قط۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہے کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان 10 دنوں کے اندر کبھی بھی روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے، دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی نفی کی جاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہیں رکھتے تھے۔ شارحین حدیث نے اس بارے میں بیان فرمایا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پتا نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب روزے نہیں رکھے، کوئی مجبوری رہی ہوگی، کوئی بیماری رہی ہوگی، یا سفر کی حالت میں رہے ہوں گے، جس بنا پر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو دیکھا وہ بیان کر دیا۔ اور اصول ہے کہ اس بات کو نفی پر مقدم کیا جاتا ہے، یعنی جاننے کو نہ جاننے پر مقدم کیا جاتا ہے، ایسی صورت میں بعض امہات المومنین کی بات کو تسلیم کیا جائے گا، اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو نفی والی روایت کی ہے اسے ترک کر دیا جائے گا، چھوڑ دیا جائے گا۔ تو اس اعتبار سے اس ماہ کے اندر اور ابتدائی 10 دنوں، ابتدائی 9 دنوں کے اندر ہمیں کثرت سے اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہوئے اس ماہ میں روزہ رکھنے کی تعلیم ملتی ہے، جو روایت صحیح ہے۔ ایسے ہی اسی ماہ کے اندر 9 ذی الحجہ آتا ہے، یعنی عرفہ کا روزہ، جس بارے میں ہمارے اور آپ کے درمیان بہت سارے اختلافات پائے جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا صیام یوم عرفہ انی احتسب علی اللہ، کہ عرفہ کا روزہ جو ہے میں گمان کرتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ اللہ رب العالمین اس ایک روزے کی وجہ سے ایک سال گزرے ہوئے اور ایک سال آنے والے گناہوں کا کفارہ بنا دیں گے۔ اسے امام مسلم نے اور سنن اربعہ میں سے سوائے نسائی کے تمام لوگوں نے روایت کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر یہ پیغام دیا ہے کہ اگر کوئی بندہ 9 ذی الحجہ کے روزے کو رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایک روزے کی وجہ سے اس کے 2 سال کے گناہوں کو مٹا دے گا۔ ایک سال جو ہم سے گزر چکا ہے، دوسرا سال جو آنے والا ہے جس کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہے، اور یہاں پر گناہوں سے مراد صغیرہ گناہ ہیں، کہ اگر انسان صغیرہ گناہ کرتا ہے، چھوٹے چھوٹے گناہ کرتا ہے، تو اس روزے کی وجہ سے اللہ رب العالمین بندے سے چھوٹے چھوٹے گناہ کو معاف فرما دے گا۔ دوسری چیز، اگر بندہ چھوٹے گناہ نہیں کرتا ہے تو بڑے گناہوں کے اندر اللہ رب العالمین تخفیف فرما دے گا، اور اگر بندہ چھوٹے اور بڑے گناہ دونوں نہیں کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس روزے کی وجہ سے اس کے درجات کو بلند فرما دیں گے۔ یہ شارحین حدیث نے بیان فرمایا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام ملتا ہے کہ ہمیں یہ روزے رکھنے چاہیے۔ ایسے ہی اگر کوئی شخص 9 ذی الحجہ کو میدان عرفات کے اندر ہو تو کیا وہ 9 ذی الحجہ کے روزے رکھے گا؟ صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین کو شک ہوتا ہے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ سے ہیں۔ ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دودھ کا پیالہ بھیجتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دودھ کو پی لیتے ہیں، جس سے صحابہ کرام کا شک دور ہو جاتا ہے۔ اسے بخاری و مسلم نے روایت کیا۔ یہاں پر ایک چیز سے معلوم ہوئی کہ اگر لوگ میدان عرفات میں ہیں تو وہ روزہ نہ رکھیں، ان کے لیے یہ چیز مستحب ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمی کی روح سے ہمیں اور آپ کو اس جگہ پر ہوتے ہوئے روزہ رکھنا چاہیے، جو ایک مستحب عمل ہے، اور اس کے کرنے کی وجہ سے زیادہ اجر و ثواب ہمیں اور آپ کو ملے گا۔ یہاں پر ایک اشکال ہوتا ہے، کیا عرفہ کا روزہ مکہ المکرمہ کی تاریخ کے اعتبار سے رکھا جائے گا؟ یہ بہت ہی نازک مسئلہ بن چکا ہے۔
سرزمین بنگلور کے اندر اگر ہم دیکھیں تو 20-25 سال کے اندر یہ مسئلہ نہیں تھا، اس کے بعد اس زمین پر یہ مسئلہ ابھرنا شروع ہوا اور لوگوں کے اندر شکوک و شبہات جنم لینے لگے۔ لیکن اگر ان کی اس بات کو تسلیم کر لیا جائے تو بہت سارے اشکالات ہمارے سامنے رونما ہونے لگتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کے بارے میں ہمارا اور آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر یہ تعلیم دی، وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، کہ میں اپنے بندوں پر ذرہ برابر ظلم کرنے والا نہیں ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو شریعت نازل کی ہے یہ تمام لوگوں کے لیے ہے، کسی خاص خطے کے لیے، کسی خاص علاقے کے لیے نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا کہ ہم نو ذوالحجہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کہ عرفہ کا روزہ رکھیں۔ پہلا اشکال یہ ہوتا ہے کہ بعض مغربی ممالک ایسے ہیں کہ جب سعودی کے اندر دن ہوتا ہے تو وہاں رات ہوتی ہے۔ اگر ہم ان کی بات کو تسلیم کر لیں تو اس سے لازم یہ آتا ہے کہ وہ لوگ رات کے وقت روزہ رکھیں جبکہ رات میں روزہ رکھنا ممنوع ہے۔ دوسری چیز یہ پیدا چلتی ہے کہ بعض ممالک ایسے ہیں جہاں پر جب سعودی عرب کے اندر 9 ذوالحجہ ہوتا ہے تو وہاں 10 ذوالحجہ ہوتا ہے، اور 10 ذوالحجہ میں روزہ رکھنا یہ ممنوع ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام ہے۔ تیسری چیز جو ہمیں اور آپ کو معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ام الفضل نے اپنے غلام قریب کو ملک شام میں معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بھیجا۔ جب وہ اس کام کو مکمل کر کے واپس آئے تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے سوال کیا کہ تم لوگ روزہ کس دن سے تھے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم جمعے کی رات سے تھے۔ کہتے ہیں کہ ہم لوگ تو ہفتے کے روز سے روزہ ہیں۔ وہاں پر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، جب قریب نے کہا کہ کیا تمہارے لیے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رویت کافی نہیں، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے قریب سے سوال کیا کیا تم نے بھی چاند دیکھا تھا؟ انہوں نے کہا ہاں میں نے بھی چاند دیکھا تھا اور بہت سارے لوگوں نے بھی چاند دیکھا تھا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، انہوں نے کہا یہی تمہارے نبی کی سنت ہے، یعنی ان کے لیے ان کا اعتبار ہے، ہمارے لیے اس کا اعتبار ہے۔ آج بھی اگر ہم برے صغیر کے اندر دیکھیں تو تمام علماء کا متفقہ فیصلہ ہمیں اور آپ کو جو ملتا ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنی رویت کے اعتبار سے 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھیں گے، سوائے چند علماء کے جن کا اختلاف بہت ہی مشہور و معروف ہے۔ تو اگر ہم ان کی بات کو تسلیم کریں تو اپنے وقت کے اعتبار سے بھی ہمیں چند اشکالات ملتے ہیں کہ ہم 2.5 گھنٹہ پہلے عرفہ کا روزہ منانا شروع کر دیتے ہیں اور سعودی کے اندر 2.5 گھنٹے کے بعد عرفہ کا روزہ مناتے ہیں، اور 2.5 گھنٹہ پہلے ہی ہم اپنے عرفہ کے روزے کو ختم کر دیتے ہیں اور سعودی کے لوگ 2.5 گھنٹے کے بعد اپنے روزے کو ختم کرتے ہیں۔ اگر ان کی بات کو من وعن تسلیم کر لی جائے تو اس سے لازم یہ آتا ہے کہ ہم چند وقت رکنے کے بعد یہ کام کریں، اور پھر جب رات کا 2.5 گھنٹہ گزر جائے تو پھر ایسی صورت میں ہم روزہ کو افطار کریں، جبکہ کتاب و سنت کے اندر ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روح سے جس حدیث کے اندر یوم التاسع کا لفظ مروی ہے، یعنی 9 ذوالحجہ کا، تو اللہ رب العالمین کی عدل، اللہ رب العالمین کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان 9 ذوالحجہ کے روزے کو رکھے اپنی رویت کا اعتبار کرتے ہوئے، جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مکے کے اندر اور معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما ملک شام کے اندر رویت کا اعتبار کرتے ہوئے روزہ رکھے تھے۔ اس کے بعد عشر ذوالحجہ اور رمضان المبارک کا آخری عشرہ جو ہے، ان دونوں میں سے زیادہ فضیلت کس بات کو حاصل ہے؟ امام ابن القیم رحمہ اللہ علیہ نے ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا قول نقل کیا کہ دنوں میں جو فضیلت ان عشر ذوالحجہ کو حاصل ہے وہ رمضان کے 10 دنوں کو حاصل نہیں ہے، اس لیے کہ ان دنوں کے اندر یوم الترویہ ہے، یوم عرفہ ہے، یوم النحر ہے۔
جن کی فضیلت کتاب و سنت سے ثابت ہے, اور پھر ایسے ہی اگر ہم دیکھیں تو راتوں میں رمضان کی 10 راتوں کی فضیلت کتاب و سنت سے ثابت ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی اور امت کو اس بات پر ابھارا, اسی کے اندر شب قدر بھی ہے. تو راتوں میں فضیلت رمضان المبارک کے مہینے کی 10 راتوں کو حاصل ہے, اور دنوں میں فضیلت عشرِ ذی‌الحجہ کو حاصل ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام ملتا ہے. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے 10 ذی‌الحجہ کی انتہائی زیادہ فضیلت بیان کی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی, ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر ثم یوم القر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام دنوں میں اللہ رب العالمین کے نزدیک یوم النحر سب سے زیادہ اہمیت والا دن ہے, پھر اس کے بعد یوم القر. یوم القر وہ دن جو یوم النحر سے ملا ہوا ہے وہ انتہائی فضیلت کا حامل ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا جاتا ہے, یعنی یہ ایام انتہائی زیادہ فضیلت کے حامل ہیں, اس لیے ہمیں اور آپ کو ان ایام کا اہتمام کرنے کی تعلیم اللہ تبارک و تعالی اور اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو دیے ہیں. لیکن یہ ایام ایسے ایام ہیں کہ انہی دنوں کے اندر کچھ کام انسان کے لیے کرنے کو ممنوع اللہ تبارک و تعالی کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا. اللہ کے نبی نے پیغام دیا کہ جب تم چاند دیکھ لو ذی‌الحجہ کا. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کی راویہ ہیں, بیان فرماتی ہیں اپنے ناخن نہ کاٹو, اپنے بال کو نہ کاٹو, اپنے چمڑے کو نہ کاٹو, اور بغل کے بال کو نہ اکھیڑو, ناف کے بال کو نہ کاٹو. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام کے اندر ان کاموں کے کرنے سے ہمیں اور آپ کو روک دیا ہے, اس لیے ہمیں اور آپ کو ان کاموں سے بچنا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ عشرِ ذی‌الحجہ کے اندر تکبیرات پکارنے کا مسئلہ آتا ہے کہ یہ تکبیرات ہم کب سے پکاریں, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تعلیم دی کہ ایام معدودات جو ہیں, ایام معلومات جو ہیں, اس کے اندر تم تکبیرات کو پکارتے رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رب نے قرآن حکیم کو نازل کیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. اس بارے میں علماء کے مختلف اقوال ہیں کہ ہم تکبیرات کب سے کہیں, یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد کے کلمات کہنے کی تعلیم اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو ملتی ہیں. اس بارے میں چند مشہور قول جو ہیں ان کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرتا ہوں. امام احمد بن حنبل, امام ابو یوسف اور امام محمد کے نزدیک 9 ذی‌الحجہ کی نماز فجر سے لے کر کے 13 ذی‌الحجہ کے آخری وقت تک ہے. دوسرا قول امام مالک اور امام شافعی کا ایک قول کہ 10 ذی‌الحجہ کی ظہر سے لے کر کے 13 ذی‌الحجہ کی فجر تک ہے. تیسرا قول امام شافعی کا کہ 10 ذی‌الحجہ کی نماز مغرب سے لے کر کے 13 ذی‌الحجہ کی نماز فجر تک ہے. چوتھا قول امام ابو حنیفہ کے نزدیک 9 ذی‌الحجہ کی نماز فجر سے لے کر کے 10 ذی‌الحجہ کی نماز عصر تک ہے. پانچواں قول داؤد ظاہری سعید ابن المسیب کا قول کہ 10 ذی‌الحجہ کی ظہر سے لے کر کے 13 ذی‌الحجہ کی عصر تک ہے. راجح قول کیا ہے؟ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ 9 ذی‌الحجہ کی صبح سے لے کر کے 13 ذی‌الحجہ کی عصر تک ہے, کیونکہ صحیح روایات کے مطابق علی بن ابی طالب ابن عباس ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے ایسا ہی ثابت ہے کہ وہ لوگ ان ایام کے اندر ان موقعات کے اندر کثرت سے ان تکبیرات کو کہا کرتے تھے. وہ لوگ بازاروں کے اندر جاتے اور تکبیرات کہتے, دوسرے لوگ بھی آپ کی تکبیرات کو سن کر کے تکبیر کہنا شروع کر دیتے تھے. اس کے اندر مرد اور خواتین دونوں برابر کے شریک ہیں, یعنی عورتیں بھی ان تکبیرات کو کہیں گی. جیسا کہ بخاری کی روایت ہے کہ عورتیں تشریق کے ایام میں
عبان بن عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کے پیچھے تکبیرات کہا کرتی تھی، لیکن وہ مردوں کے مقابل میں پست آواز میں تکبیرات کہیں گے۔ یہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام ملتا ہے کہ ہم ان ایام کے اندر کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ان ایام میں جو اعمال ہم کرتے ہیں وہ عمل اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی زیادہ محبوب ہیں۔ اس لیے علماء نے کہا کہ ان ایام کے اندر انسان کثرت سے روزے رکھے، ان ایام کے اندر انسان ذکر و اذکار کے اندر مشغول ہو، ان ایام کے اندر انسان قرآن کریم کی تلاوت میں مشغول ہو، ان ایام کے اندر انسان نوافل کے اندر نفلی نمازیں پڑھنے کے اندر مشغول ہو، تاکہ وہ اجر و ثواب حاصل کر لے جو دیگر مہینوں کے اندر کرنے سے حاصل نہیں ہوتا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے جو پیغام ملا، ان پیغامات کی روح سے محدثین نے، شارحین نے، علماء امت نے بیان فرمایا کہ ہمیں اور آپ کو ان ایام میں کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ جب ہم ان ایام میں کثرت سے اللہ رب العالمین کی عبادت کریں گے تو ایک طرف اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل ہوگا، دوسری طرف فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغام دیا کہ جن کے نام اعمال کا وزن زیادہ ہوگا اللہ رب العالمین اسے جنت کے اندر داخل فرما دیں گے۔ جب ہم یہ اعمال کریں گے ہمارے اعمال کا وزن بڑھتا ہوا چلا جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں اور آپ کو جنت میں دخول حاصل ہو جائے گا رب العالمین کی رحمت کی وجہ سے۔ اس لیے دوستو ضرورت ہے ہمیں اور آپ کو اس بات کی کہ یہ 10 ذوالحجہ، یہ 10 دن جو ہیں، ان 10 دنوں کے اندر اللہ رب العالمین کو راضی کرنے والے اعمال زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر ہم یہ اعمال کرتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ اجر و ثواب ملے گا۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو ان 10 دنوں کے اندر کثرت سے اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم مسلمانوں کو ذکر و اذکار کے اندر، نفلی عبادات کے اندر مشغول ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے پاک پروردگار عالم، تو ہمیں اور تمام مسلمانوں کو جو ان ایام کی فضیلت سے ناواقف ہیں، اے اللہ تو انہیں کتاب و سنت کا حامل بناتے ہوئے ان ایام سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے جو لوگ غلطیاں کر رہے ہیں، خطائیں کر رہے ہیں، اے اللہ تو ان کی غلطیوں اور خطاؤں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دے۔ اے اللہ تو ہمیں اور تمام مسلمانوں کو جب تک زندہ رکھ دین اسلام پر زندہ رکھ، اور جب وفات دے تو اسی دین اسلام پر وفات دیتے ہوئے ہماری زبان پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کو جاری فرما دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔